السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا نام ہے اسد اللہ اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل دی اے آئی او یو۔ امید ہے تمام فرینڈس خیریت سے ہوں گے۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے ایڈمیشن کلوز ہو چکے ہیں۔ کون سی کلاسز کے ایڈمیشن کلوز ہو گئے ہیں آج کی سویڈی کے اندر اسی حوالے سے آپ کو انفارمیشن دے دی جائے گی، اور اس کے علاوہ طلبہ کو ایک آخری موقع دیا جا رہا ہے اور آپ لوگوں نے اس موقع سے لازمی طور پر فائدہ اٹھانا ہے۔ اس وجہ سے آپ کو اس ویڈیو کے اندر جو انفارمیشن دے دی جائے گی اس کے اوپر آپ نے لازمی طور پر عمل کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کر دینا ہے، چینل سبسکرائب کر دینا ہے، کوئی سوال ہو تو نیچے کمنٹ کر دیجیے گا۔ تو بغیر آپ کو ٹائم ویسٹ کرتے ہوئے اپنی ویڈیو کو شروع کر دو۔ سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں کہ کون سی کلاسز کے ایڈمیشن جو ہے وہ یونیورسٹی نے کلوز کر دیے۔ سب سے پہلے ایم فل کے ایڈمیشن کلوز ہو چکے ہیں، پی ایچ ڈی کے ایڈمیشن کلوز ہو چکے ہیں، ایم ایس پروگرام کے ایڈمیشن کلوز ہو چکے ہیں، اور بی ایس پروگرام جو کہ فیس ٹو فیس پروگرام کے اندر شامل ہے، ان تمام کلاسز کے جو ایڈمیشن ہیں وہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے کلوز کر دی ہیں۔ جن طالب علموں نے ان کلاسز کے اندر ایڈمیشن لینا تھا، اب ڈیٹ جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے۔ مزید یونیورسٹی کی طرف سے کوئی بھی ایکسٹینشن جو ہے ان کلاسز کے ایڈمیشن کے اندر نہیں کی گئی۔ اگر آپ نے ایڈمیشن لینا ہے تو اب آپ کو 15 جنوری تک انتظار کرنا پڑے گا۔ ان کلاسز کے جو ایڈمیشن ہیں دوبارہ 15 جنوری 2024 سے اسٹارٹ کر دیے بلکہ 15 جنوری 2025 سے اسٹارٹ کر دیے جائیں گے۔ اب بات کر لیتے ہیں کہ کن طالب علموں کے لیے یونیورسٹی کے لاسٹ چانس ہے۔ جتنے بھی طالب علم ہیں بی اے، بی کام، ایسوسی ایٹ ڈگری، بی ایس، بی ایڈ، اے ڈی، بی بی اے پروگرام، ان کے جن کے کلاسز کے اندر رزلٹ آیا ہے سیمسٹر خزاں 2023 کا یعنی کہ آٹم 23 کا، اور ان کے رزلٹ کے اندر ایف ای آر 1 یا ایف ای آر 2 شو ہوا تھا یا سٹار کا آپشن شو ہوا تھا، تو ان کے رجسٹریشن کروانے کی جو آخری تاریخ ہے وہ کل یعنی کہ 9 ستمبر 2024 ہے۔ 9 ستمبر تک آپ اپنی رجسٹریشن کر کے 10 ستمبر تک اپنی جو فیس ہے اس کو آپ جمع کروا سکتے ہیں۔ جب ایک دفعہ آپ لوگوں کی رجسٹریشن کا عمل کلوز ہو جاتا ہے تو پھر جتنے بھی سبجیکٹ آپ کے ری اپیئر ہوتے ہیں ان کا پھر آپ ری ایڈمیشن یعنی کہ رجسٹریشن نہیں کروا سکتے۔ تو اس کا حل یہ ہوتا ہے کہ پھر آپ کو دوبارہ سے اگلے سیمسٹر کے اندر اس کا داخلہ کروانا پڑتا ہے، پھر اس کے اسائنمنٹ جمع کروانی پڑتی ہے، اور پھر اس کو پیپر دینا پڑتا ہے۔ تو اس وجہ سے اس موقع سے آپ نے لازمی طور پر فائدہ اٹھانا ہے، اپنی رجسٹریشن کا جلد از جلد کرنی ہے۔ جن طالب علم کو رجسٹریشن کرنی نہیں آتی تو اس کے اوپر میری کمپلیٹ ویڈیو موجود ہے جس کا لنک میں آپ کو اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دے دوں گا۔ اپنی جلد از جلد رجسٹریشن کا عمل جو ہے وہ مکمل کریں، اور آپ کے پیپر جو ہے وہ اسی یعنی کہ جو نیکسٹ پیپر ہونے ہیں اکتوبر کے مہینے کے اندر، انہیں پیپروں کے درمیان آپ کے ری اپیئر والے جو سبجیکٹ ہیں ان کے پیپر بھی لے لیے جائیں گے۔ تو امید ہے ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی، اپڈیٹ آپ کو اچھی لگے گی۔ ملتا ہے ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔